हैं लोगों को इसका इफ़ेक्ट वो करें। और उसमें ये भी देखना ज़रूरी था कि ट्रांसपोर्ट के हवाले से जो आम जो शहरी होते हैं, जो उनके ऊपर मसलन डीज़ल की कीमत बढ़ती तो उनके ऊपर असर होता है। एग्रीकल्चर पे डीज़ल का बहुत ज़्यादा गहरा असर होता है। इसी तरह इसको बैलेंस करके कोई रास्ता निकालना था, तो उसके लिए हम लगे रहे हैं। जहाँ तक इस वक्त जो मेन इशू है वो उसमें कोई ठहराव नहीं आया। करीबन दर्जनों मेरी जो टेलीफोन कॉल्स हैं पिछले एक हफ्ते में, मेरे जो काउंटर पार्ट्स हैं डिप्टी प्राइम मिनिस्टर्स या फॉरेन मिनिस्टर्स मुख्तलिफ ममालिक के, करीबन सारे सेंट्रल एशियन स्टेट्स के या मिडल ईस्ट के जितने ममालिक हैं उनके साथ हम एक्टिव राब्ते में हैं। हम अपनी पोजीशन को साथ साथ रिव्यू कर रहे हैं और पाकिस्तान की पूरी भरपूर कोशिश है कि अपने साथियों को साथ मिला के जो मेन इस वक्त कॉन्फ्लिक्ट की वजह या जो ममालिक हैं उनको डी एस्केलेट करवाया जाए, उनको उनमें वर्चुअली एक जो जंग की सूरत हाल है उस पर उसको काबू पाया जाए। लेकिन इसमें कितनी देर लगेगी ये अल्लाह बेहतर जानते हैं। लेकिन हमारी जो कोशिशें हैं वो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब मुख्तलिफ अपने हम जो मनसब हैं मुख्तलिफ वज़ीर-ए-आज़म और सदूर जो हैं उनसे पिछले एक हफ़्ते में मुतअद्दिद बार बात कर चुके हैं। इसी तरह फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर वो अपने जो है आर्म फोर्सेस के हवाले से दूसरे ममालिक के जो सरबराहान हैं उनके साथ राब्ते में हैं। तो ये कोशिश है अल्लाह ताला इसमें कामयाबी अता करे और इस वक्त जो एक जो गंभीर सिचुएशन पिछले हफ्ते वाले दिन से क्रिएट हुई है, करीबन एक हफ़्ता हो गया आज, तो उससे अल्लाह ताला पूरी उम्मा को और पूरी खित्ते को उसमें से निकालें। तो इन चंद अल्फाज के साथ मैं चाहूँगा कि जो वज़ीर ख़ज़ाना हैं मोहतरम वो भी और वज़ीर पेट्रोलियम वो आपको बताएं कि जो फाइनली आज हमारी एक्सरसाइज हुई है, जो अभी ख़त्म हुई है, और स्ट्रेट अवे हम आपको ये मैसेज देने के लिए वज़ीर आज़म साहब की हदायत पे यहाँ आए हैं, वो ये है कि ये आपको बताएं कि हम बेस्ट आवाम के लिए क्या कर सकते थे, जिसका इतलाक़ आज रात 12 बजे से शुरू होगा। ओवर टू यू फाइनेंस मिनिस्टर साहब। इस बैकड्रॉप और कॉन्टेक्स्ट में ही प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की ओवर द वीकेंड, तो अब हमें तकरीबन 5 रोज़ गुज़र चुके हैं जहां हम हर रोज़ मिलते हैं। उसमें डेली स्टॉक टेकिंग होती है इन टर्म्स ऑफ द अवेलेबिलिटी ऑफ द मॉलिक्यूल्स, उसमें सप्लाई चोक पॉइंट्स क्या हैं, उसमें जो डेली प्राइस पॉइंट्स, जैसे अभी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि हर रोज़ उनमें एक बहुत ख़तीर इजाफा हो रहा है। उसके अलावा जो डिप्लोमेटिक एफ़र्ट्स हैं और उसमें हम कैसे प्रोक्योरमेंट की तरफ आगे जा रहे हैं, तो ये एक डेली मीटिंग है जो होती है और उसमें मिनिस्टर पेट्रोलियम जो है और उनकी टीम टेक्स द लीड, लेकिन उसमें मिनिस्टर पावर भी होते हैं, गवर्नर स्टेट बैंक भी होते हैं, मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर फाइनेंस, मिनिस्टर ऑफ मैरीटाइम, मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन। उसकी वजह ये है कि वाइल वी आर टॉकिंग अबाउट पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, लेकिन जैसे आप सब जानते हैं कि एनर्जी एंड पाकिस्तान इकॉनमी आर जॉइंट एट द हिप, तो इसलिए हम इसकी जो वाइडर इम्प्लिकेशंस हैं उसको भी देख रहे हैं फॉर द इकॉनमी, और इन टर्म्स ऑफ शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म, लॉन्ग टर्म। और इसी वजह से उसमें कॉमर्स मिनिस्टर भी हैं कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे उसका क्या इम्पैक्ट होगा गोइंग फॉरवर्ड। अगर खुदा न खास्ता जैसे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि दिस लिंगर्स ऑन और ये वीक्स और मंथ्स में अगर कोई चीज़ जाती है तो उसका जो मैक्रो इंडिकेटर्स पे क्या इम्पैक्ट होगा, वेदर इट्स इन्फ्लेशन, वेदर इट्स फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स, रेमिटेंसेस एट्सेट्रा। तो इस वक्त अल्लाह ताला का शुक्र है कि वी आर इन अ गुड प्लेस इन टर्म्स ऑफ मैक्रो स्टेबिलिटी, और जैसे अभी मिनिस्टर पेट्रोलियम भी बताएंगे कि जो हमारे ज़खायर मौजूद हैं इससे वो हम एक अच्छी जगह पे हैं। सो देयर इज़ नो पैनिक डिस्कशन, देयर इज़ और लेकिन हैविंग सेड दैट, जैसे अभी कहा भी गया है, होप is not a strategy. Therefore, as
whole of the government we have to come together کہ اس کی جو سیناریو پلاننگ ہے, سیناریو انالیسس ہے, وہ ہم کریں تاکہ جو ایز ہول آف دا گورنمنٹ ہم اس کی جو اپروچ ہے اس کو پرو ایکٹیو رکھیں. اسی سلسلے میں جو انفورسمنٹ ہے اور کچھ 2 دنوں سے منسٹر پیٹرولیم نے بھی اس سے بہت جو ہے بڑی مفصل گفتگو کی ہے ود دا لاسٹ کپل آف ڈیز کہ جو ڈیمانڈ مینجمنٹ ہے یا لوڈ مینجمنٹ ہے تو یہ ایک ضروری عناصر ہوں گے ان ٹرمز آف ہاؤ وی ٹیک تھنگس فارورڈ. تو اسی سلسلے میں ہمیں پرائم منسٹر صاحب کی ہدایت ملی ہے کہ منسٹر پیٹرولیم اینڈ مائی سیلف ہم انشاءاللہ اگلے 2 دنوں میں چاروں چیف منسٹرز اور ان کی جو چیف سیکرٹریز ہیں ان کے ساتھ ملاقات کریں گے بیکاز دا ایگزیکیوشن ریسٹ ود دا پروونسز. تو ہم ان کے ساتھ جا کے جو لیٹسٹ ڈسکشن ہے, ان کے نمائندے ہماری میٹنگز میں بھی ہوتے ہیں لیکن ہم خود ان کے پاس حاضر ہو رہے ہیں تاکہ ہم یہ جو میسج ہیں ان کے ساتھ شیئر بھی کر سکیں اور ان کا کمپلیٹ جو ہے بائن وہ بھی لے سکیں. تو میں آخر میں صرف یہی کہوں گا کہ اس وقت کوئی پینک نہیں ہے, کوئی نی جرک ری ایکشن نہیں ہے. اسی لیے جو ڈپٹی پرائم منسٹر نے بھی کہا ہے کہ ہم 5-6 دنوں سے ہم یہ چیز جو ہے اس کا پورا احاطہ کر رہے ہیں. تو اور اسی بیسس پہ جو پرائسنگ ٹرانسمیشن ہے, ہاؤ وی نیڈ ٹو کیپ دا کنٹری موونگ فارورڈ, اس کی جو اناؤنسمنٹ ہے وہ منسٹر پیٹرولیم کریں گے. بہت شکریہ سر. میں سب سے پہلے پرائم منسٹر صاحب کا, ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب کا, فائنانس منسٹر صاحب کا شکر گزار ہوں. انہوں نے اس مشکل مرحلے میں جس طرح سے پیٹرولیم ڈویژن کی ساتھ رہنمائی کی, ان کو گائیڈ کیا, اس کے لیے میں اپنی ساری وزارت کی طرف سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اس چیز کے اوپر تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ آج ہم غیر معمولی حالات کے اندر سے گزر رہے ہیں, اور جو آگ شاید ہمارے ہمسائے ملک میں شروع ہوئی تھی آج اس نے اس پورے خطے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہوا ہے. اور جو بنیادی اس کے اندر ایک مسئلہ ہمارے سامنے آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں یہ معلوم نہیں ہے کہ اس کرائسس نے کتنی دیر پرسسٹ کرنا ہے. پر وزیر اعظم صاحب کی کنٹینیوس مانیٹرنگ کی وجہ سے, ان کے دھیان کی وجہ سے, کیونکہ یہ سچویشن بلڈ اپ ہو رہی تھی, تو ہم نے پچھلے چند ہفتوں کے اندر اپنے ذخائر کو ایک کمفرٹیبل لیول پہ بلڈ کر لیا تھا. تو شاید یہی وہ بنیادی وجہ ہے کہ آج ہمیں کوئی ایسا کرائسس نظر نہیں آتا. پر کیونکہ اس کی اختتام کی کوئی ہمارے سامنے ڈیٹ موجود نہیں ہے, میرے خیال سے ہم سب کو بحیثیت ریاست, بحیثیت حکومت, بحیثیت قوم, میرے خیال سے بڑی ذمہ داری کے ساتھ اس نظام کو آگے لے کے چلانے کی کوشش کرنی چاہیے. اور جس حد تک ہمارے ذخائر ہیں ان کو ہم جتنا بھی اسٹریچ کر سکیں اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے. اور اس مقصد کے اندر قیمت کا جو سیٹنگ ہے اس کا ایک بڑا بنیادی کردار ہے. تو جو میرے ان سینئرز نے جس طرح سے اس پروسیس کے اندر ہماری رہنمائی کی, میں ان کا شکر گزار بھی ہوں. اور میں آپ سے گزارش یہ کروں گا کہ اگر آپ پچھلے 1 مہینے کا سائیکل دیکھیں تو جو پاکستان کے اندر جو پیٹرولیم کی ڈیمانڈ تھی اس کے مطابق جو آخری پروڈکٹ ریویو میٹنگ ہوئی تھی, آج بھی کیونکہ ہمارے پاس وہ ذخائر موجود تھے, ہم نے اس کے مطابق پوری سپلائی چین کے اندر پروڈکٹ مہیا کیا ہے. اس کے باوجود بھی جن لوگوں نے ناجائز منافع خوری کرنے کی کوشش کی ہے, پیٹرول پمپس کو بند کر کے لوگوں کو پیٹرول راشن کرنے کی کوشش کی ہے, اس کے اوپر بھی پرائم منسٹر صاحب نے سٹرکٹ نوٹس لیا ہے. اور چیف سیکرٹری صاحبان کو ہدایت دے دی گئی ہے کہ ان کے ساتھ ان کے خلاف قانون کو حرکت میں لائیں. تو اس کے اوپر بھی آپ کارروائی دیکھیں گے. جہاں تک آج یہ تگ و دو آپ کو ریجنل سطح کے اوپر دنیا کے اندر نظر آتی ہے کہ آپ مالیکیول کو سیکیور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اس کے اندر پاکستان بھی اسی سلسلے پہ کھڑا ہے کیونکہ اس کا ایک بہت سا توانائی کا حصہ اسٹریٹ آف ہرمز کے ذریعے آتا ہے. پر جب وہاں پہ یہ چوکر ہولڈ اور یہ جو وہاں پہ بلاکیج وہاں پہ آئی ہے تو ہمیں متبادل ذرائع جو حاصل کرنے کے اندر بھی پرائم منسٹر صاحب نے جو سعودی گورنمنٹ کے ساتھ پرو ایکٹیولی انگیج کیا ہے, موفا نے جو پرو ایکٹیولی ہماری مدد کی ہے, تو آج ہمارے 2 PNSC کے جہاز, ایک یمبو پورٹ کی طرف,
دوسرا فجیرہ پورٹ کی طرف آج بھی رستے کے اندر ہے جو یہ ہرمز سے باہر سے کرود لے کے پاکستان کی توانائی کی ضرورتوں کو میٹ کرنے کی کوشش کرے گا. اس کے ساتھ ساتھ پرائم منسٹر صاحب اور ڈی پی ایم صاحب کی مدد کے ساتھ ارامکو نے ہمیں یہ بھی یقین دہانی کروائی ہے کہ اگر ہم بڑا جہاز ارینج کرتے ہیں تو وی ایل سی سی کو وہ یمبو سے اس کو لوڈ کر کے وہ ہمارے سمندروں میں لا کے کھڑا کر دیں گے اور پی این ایس سی کے فیڈر جہازوں کے ذریعے ہم ایک کنٹینیوس سپلائی آف کروڈ اپنی ریفائنریز کو مہیا کرتے رہیں گے تاکہ اس مشکل ترین مرحلے کے اندر بھی ہم جو توانائی کی ضرورت ہے اس کو آگے پاکستان کے میٹ کرتے رہیں. پر جو ایک حقیقت جس کو ہمیں تسلیم کرنا پڑے گا کہ وہ یہ ہے کہ دنیا کے اندر یہ سکریمبل آپ کو توانائی کے لیے نظر آتی ہے جس سے قیمتوں کے اندر بے پناہ بڑھاوا آج ہمارے سامنے آ رہا ہے. جب 1 مارچ کو ہم نے قیمتوں کو دوبارہ ریوائز کیا تھا اس وقت پیٹرول کا جو پلیٹس کا ریٹ تھا جو آپ اپنے کمپیوٹر کی سکرین پہ آپ اپنے موبائل کی سکرین کے اوپر خود گوگل کر کے دیکھ سکتے ہیں وہ تقریباً $78 پر بیرل کا تھا. جو ڈیزل کی قیمت تھی 1 مارچ کو جو فورٹ نائٹ کلوز ہوئی تھی اس کی ایوریج $88 پر بیرل کی ہمارے سامنے آئی تھی. آج جب ہم آپ کے سامنے بیٹھے ہیں اس کے اندر خاطر خواہ اضافہ آ چکا ہوا ہے. آج جو 6 تاریخ کو پلیٹس کا ریٹ پیٹرول کا ہے وہ $106.80 کو چھو چکا ہوا ہے اور ڈیزل کے اندر اس سے بھی کہیں زیادہ بڑھاوا $150 کے قریب آ چکا ہوا ہے جس کی وجہ سے ہم نے مجبوراً قیمتوں کو آگے جو انکریز کرنے کا مشکل فیصلہ کیا تاکہ آپ کے پاس یہ توانائی کی فراہمی کے اندر کسی جگہ کوئی بریک نہ آئے. اور اس چیز کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے جس طرح ڈی پی ایم صاحب نے کہا کہ ڈیزل جس طرح سے آگے ہمارا بجائی کا ربی کراپ کا سیزن چلے گا اس کی کھپت بے پناہ بڑھتی ہوئی آگے نظر آئے گی. اس چیز کو دیکھتے ہوئے کہ ہماری پبلک ٹرانسپورٹ جو غریب ترین پاکستان کا شہری استعمال کرتا ہے وہ آج بھی ڈیزل کے اوپر چلتی ہے تو ہم نے جو تھوڑا سا لیوی کے اندر رد و بدل کر کے جو فیصلہ کیا ہے وہ یہ ہے کہ ہم $55 دونوں ایندھنوں کے اندر پیٹرول کے اندر بھی ڈیزل کے اندر بھی قیمت کو بڑھانے جا رہے ہیں اور اس وعدے کے ساتھ وزیر اعظم صاحب کے ساتھ کہ جس طرح سے اللہ تعالیٰ اور جو کوششیں ڈار صاحب یہاں پہ خارجہ محاذ کے اوپر اس آگ کو بجھانے کے اندر کردار ادا کرنے کی کوشش کریں اللہ تعالیٰ اس کرائسس کے اوپر اس آگ کو جلدی بجھانے کی توفیق عطا فرمائے اور جس طرح یہ معاملہ سیٹل ہوگا تو ہم اسی پھرتی کے ساتھ اسی تیزی کے ساتھ وہ پرائسز کو دوبارہ ڈاؤن ورڈ ریوائز کر کے لوگوں کی آمدنیاں پرچیزنگ پاور کس طرح سے بحال کرنی ہے اس کے اوپر جلد از جلد انشاءاللہ تعالیٰ اقدام اٹھائیں گے. اور کیونکہ ہمیں فراہمی اس وقت سب سے بنیادی چیز ہے جس کو ہم پرسو کر رہے ہیں تو ہم یہ قیمتوں کی رد و بدل کی جو فریکوینسی بھی ہے کیونکہ اس میں بہت زیادہ تبدیلی ڈیلی بیسس کے اوپر آ رہی ہے اس کو بھی ہم ویکلی بنا کے اوپر ریویو کریں گے اور اس نظام کو آگے چلاتے ہوئے لوگوں کے لیے ایندھن کی فراہمی کو یقینی بنانے کی بھرپور کوشش کریں گے. بہت بہت شکریہ جی. وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک نیوز بریفنگ دے رہے تھے اور پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں $55 فی لیٹر اضافہ کر دیا گیا ہے اور ان کا کہنا تھا کہ خطے میں چونکہ کشیدگی کی وجہ سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے اور پیٹرولیم مصنوعات کی وجہ سے معیشت کا ہر شعبہ بھی متاثر ہو جاتا ہے. ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ قیمتوں میں اضافے کا درآمدات اور برآمدات پر بھی اثر پڑے گا. اس وقت معیشت کے حوالے سے ہم اچھی پوزیشن پر ہیں اور نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار وزیر خزانہ اور وزیر پیٹرولیم جو ہیں وہ نیوز کانفرنس کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ گزشتہ ایک ہفتے کے دوران خطے کی صورتحال کافی زیادہ کشیدہ ہے اور ایران پر حملے سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں عالمی سطح پر بے تحاشا اضافہ ہو رہا ہے اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی ہدایت پر کمیٹی بنائی گئی ہے جو مسلسل پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا جائزہ لے گی اور ہفتہ وار یہ جائزہ لیا جائے گا. بین الاقوامی مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں میں اضافے سے عوام اور معیشت کے مختلف شعبوں پر منفی اثرات بھی پڑ رہے ہیں. کمیٹی نے تمام سٹیک ہولڈر سے مشاورت کے بعد یہ فیصلہ کیا ہے اور کوشش ہے کہ عوام پر کم سے کم بوجھ جو ہے وہ ڈالا جائے گا اور ہم مختلف ممالک کے ساتھ رابطے میں بھی ہیں تاکہ خطے میں کشیدگی کو کم سے کم کیا جائے اور پاکستان کی کوشش ہے
کہ दोस्त ममालिक को साथ मिलाकर इस कशीदगी को ख़त्म किया जाए और वज़ीर आज़म अपने हम मनसिबों के साथ मुसलसल राब्ते में हैं और वो कोशिश कर रहे हैं कि इस गंभीर सूरत हाल से पूरी उम्मा और ख़ित्ते को निकाल सकें। और पेट्रोलियम मसनूआत की फराहमी और कीमतों का जायज़ा लेने के लिए वज़ीर आज़म ने खुसूसी कमेटी भी तश्कील दे दी है और ख़ित्ते में कशीदगी की वजह से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया जा रहा है और पेट्रोल और डीज़ल की कीमतों में 55 रुपये फ़ी लीटर इजाफा कर दिया गया है। इस हवाले से बात करेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद मियां शाहिद हमारे साथ मौजूद हैं। शाहिद, 55 रुपये फ़ी लीटर इजाफा कर दिया गया है। ख़ित्ते की सूरत हाल यकीनन कशीदा है और आलमी सतह पर पेट्रोलियम मसनूआत में की कीमतों में इजाफा हो रहा है, तो ये तो ऑलरेडी मुतवक्के था। जी बिल्कुल ऐसा ही है और आज वज़ीर पेट्रोलियम ने ये कहा है कि दुनिया भर में तवानाई की कीमतों में बेपनाह इजाफा जो है वो सामने आ रहा है और 1 मार्च को पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों पर हमने नजरसानी की और इस वक्त पेट्रोलियम की कीमत जो है वो $78 फ़ी बैरल थी और उन्होंने कहा कि डीजल की कीमत 1 मार्च को $88 फ़ी बैरल थी और आज इन कीमतों में खातर इजाफा हो चुका है और 6 मार्च को पेट्रोल की कीमत $106.80 और डीजल की कीमत तकरीबन $150 फ़ी बैरल तक पहुंच चुकी है। उन्होंने कहा कि मजबूरन हमें कीमतों में इजाफे का मुश्किल फैसला करना पड़ रहा है और पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 55 रुपये फ़ी लीटर इजाफा किया जा रहा है। जैसे ही सूरत हाल बेहतर होगी कीमतों को वापस अपनी सतह पर लाएंगे और ईंधन की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए भरपूर कोशिश की जाएगी। आज वज़ीर पेट्रोलियम ने बाकायदा तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उन्होंने कहा है कि अरामको ने भी यम्बो पोर्ट से बड़े जहाज के जरिए पेट्रोलियम मसनूआत को हमारे समंदरों में लाकर खड़ा करने की यकीन दहानी कराई है और पाकिस्तान की तवानाई की जरूरत को पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं और इसमें उन्होंने कहा है कि हमारे 2 जहाज पोर्ट और फजीरा पोर्ट की तरफ जो है रवादवा हैं और चीफ सेक्रेटरी साहबान को भी हदायत की गई है कि वो इस ज़मन में कानून को हरकत में लाएं और उन्होंने कहा है कि नाजायज मुनाफाखोरी का वज़ीर आज़म ने सख्ती से नोटिस लिया है। हमारे पास वाफर ज़खायर मौजूद थे, इसके मुताबिक हमने सप्लाई को मुनज़्ज़म रखा और इस मकसद में कीमत का बुनियादी किरदार है। उन्होंने कहा कि बहसीत कौम हमें इस निज़ाम को जिम्मेदारी से चलाने की कोशिश करनी चाहिए और मौजूदा सूरत हाल ख़त्म होने की कोई तारीख मुतय्यन नहीं है। और उन्होंने ये भी बताया है कि इस सूरत हाल के दौरान हमने चंद हफ्तों में अपने ज़खायर को मुनासिब हद तक बढ़ा दिया है। जो आग हमसाया मुल्क से शुरू हुई थी आज इसने पूरे खित्ते को अपनी लपेट में ले लिया है। आज हम गैर मामूली हालात से गुजर रहे हैं। अच्छा मियां शाहिद, पिछले 1-2 दिन से काफ़ी पैनिक सिचुएशन भी क्रिएट हुई है पेट्रोल की किल्लत के हवाले से, जिसका आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बाकायदा तौर पर इजलास भी किया और अभी इसहाक डार कह रहे थे कि वो अभी ख़त्म हुआ है, तो उन्होंने ये भी इस चीज़ की भी श्योरिटी दी है कि कोई भी पैनिक सिचुएशन नहीं है। हमारे पास पाकिस्तान के पास काफ़ी ज़खायर अभी मौजूद हैं कि हम आवाम की जो ज़रूरियात है उसको पूरा करते रहेंगे। बिल्कुल ऐसा ही है और हुकूमत ने ये यकीन दहानी कराई है कि हम इस वक्त पेट्रोल और डीजल और दीगर जो पेट्रोलियम मसनूआत हैं उनका ज़ख़ीरा सफिशिएंट मौजूद है। और जैसे आप पेट्रोलियम मिनिस्टर ने भी कहा कि दीगर जो पोर्ट्स हैं जिसमें फजीरा पोर्ट है और जो दीगर सऊदी अरब की पोर्ट्स हैं वहाँ से जो है वो बाकायदा तौर पर पेट्रोल की सप्लाई जो है वो शुरू हो चुकी है और पेट्रोल और डीजल की सप्लाई हम तक पहुँचती रहेगी। पेट्रोल और डीजल की सप्लाई का मसला नहीं है, लेकिन आलमी सतह पर जो कीमतें बढ़ी हैं उनका मसला है जिसकी वजह से कीमतों में इजाफा किया गया है। पेट्रोल की जहां तक सप्लाई का मामला है तो पेट्रोल वाफर मकदार में मौजूद है और ज़िला इंतजामिया जो इस्लामाबाद इंतजामिया है उन्होंने भी कहा है कि पेट्रोल दस्तयाब है। अगर किसी पेट्रोल पंप ने इसको ज़ख़ीरा करने की कोशिश की या किसी ने इनकार किया